مسجد الحرام مكة المكرمة اور مسجد النبوي مدينة المنورة سے خطبے کا اردو ترجمہ کے لیے ہمارے سوشل نیٹ ورک کو فالو کرنا نہ بھولیں اور اپنے دوست احباب کے ساتھ بھی ضرور شیئر کیجیے. خطبہ جمعہ مسجد حرام بتاریخ 13 شعبان سن 1442 ہجری بمطابق 26 مارچ 2021 بعنوان دنیوی و اخروی شفاعت. خطیب فضیلۃ الشیخ ڈاکٹر ماہر بن حمد المعیقلی حفظہ اللہ تعالی. ترجمہ بآواز حشر الدین مدنی. تمام تعریف اللہ کے لیے ہے جو اچھے ناموں اور بلند صفات سے مختص ہے. میں اس پاک ذات کی حمد کرتا ہوں، اس کا شکر بجا لاتا ہوں، اس کی تعریف کرتا ہوں، اس سے مغفرت طلب کرتا ہوں. میں گواہی دیتا ہوں کہ ایک اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، اس کا کوئی شریک نہیں. اس کی رحمت اور اس کا علم ہر چیز کو محیط ہے، اور اس نے ہمیں بے شمار نعمتوں سے نوازا ہے. میں گواہی دیتا ہوں کہ ہمارے سردار اور نبی محمد اللہ کے بندہ اور رسول ہیں، انہیں ان کے رب نے حق و ہدایت کے ساتھ بھیجا، شفاعت عظمیٰ سے مختص کیا، اور اپنے فضل سے انہیں علم، حکمت اور فیصلہ سے نوازا. اللہ درود سلام اور برکت نازل فرمائے آپ پر، آپ کے اہل خانہ اور صحابہ پر، تابعین پر، اور ان لوگوں پر جو ان کا اچھی طرح اتباع کریں، اور بہت زیادہ سلامتی نازل فرمائے. اما بعد، مؤمنوں کی جماعت، میں آپ کو اور اپنے آپ کو اللہ کے تقوی کی وصیت کرتا ہوں. وہ آخرت کا توشہ اور ہانک پکار کے دن کا سامان ہے. نیک بخت وہ ہے جس نے اپنے انجام پر غور کیا، اور بدبخت وہ ہے جس نے اپنی خواہش کو اپنا معبود بنا لیا، اور رسوائی اور شرمندگی اس کے لیے ہے جس کا ٹھکانہ جہنم ہوا. اللہ کا فرمان ہے، اے لوگو، اپنے پروردگار سے ڈرو، بلا شبہ قیامت کا زلزلہ بہت ہی بڑی چیز ہے. جس دن تم اسے دیکھ لو گے، ہر دودھ پلانے والی اپنے دودھ پیتے بچے کو بھول جائے گی، اور تمام حمل والیوں کے حمل گر جائیں گے، اور تو دیکھے گا کہ لوگ مدہوش دکھائی دیں گے، حالانکہ در حقیقت وہ متوالے نہ ہوں گے، لیکن اللہ کا عذاب بڑا ہی سخت ہے. امت مسلمہ، بندہ کے لیے اللہ کی توفیق میں سے یہ ہے کہ اللہ اسے اپنی مخلوق کے فائدے کے لیے مسخر کر دی، اور فائدہ کے عظیم دروازوں میں سے سفارش کا دروازہ ہے. اللہ تعالی نے فرمایا، جو شخص کسی نیکی یا بھلے کام کی سفارش کرے، اسے بھی اس کا کچھ حصہ ملے گا، اور جو بری اور بدی کی سفارش کرے، اس کے لیے بھی اس میں ایک حصہ ہے، اور اللہ تعالی ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے. اچھی سفارش یہ ہے کہ جس کے لیے سفارش کی جائے، اس کے لیے خیر لایا جائے یا اس سے شر دفع کیا جائے، اور وہ سفارش کرنے والے کی استطاعت و قدرت میں ہو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود اچھی سفارش کی کوشش کرتے، اور اپنے صحابہ کو اس پر ابھارتے. صحیح بخاری میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب کوئی سوالی آتا، یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی حاجت طلب کی جاتی، تو فرماتے، تم سفارش کرو، اجر دیے جاؤ گی، اور اللہ اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان پر جو چاہے فیصلہ کرے گا. صحیحین میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد میں کعب بن مالک نے ابن ابی حضرت رضی اللہ تعالی عنہما سے اپنے قرض کا مطالبہ کیا، اور ان دونوں کی آواز اونچی ہو گئی، یہاں تک کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے اپنے گھر سے سن لیا. آپ باہر نکل کر ان کے پاس آئے اور پکارا، اے کعب. انہوں نے جواب دیا، لبیک یا رسول اللہ. آپ نے اپنے ہاتھ سے اشارہ فرمایا کہ اپنے قرض کا آدھا حصہ کم کر دو. کعب نے کہا، میں نے کم کر دیا اے اللہ کے رسول. پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ابن ابی حضرت سے فرمایا، اٹھو اور ان کا قرض ادا کر دو. اور یہ بریرہ رضی اللہ تعالی عنہا ہیں، وہ لونڈی تھی، پھر آزاد ہو گئیں، اور ان کے شوہر ابھی غلام ہی ہیں، تو انہوں نے اپنا نکاح ان سے فسخ کرا لیا، جبکہ ان کا دل بریرہ کی محبت میں فریفتہ تھا.
مدینے کی گلیوں میں ان کے پیچھے پیچھے چلتی اور ان کے دونوں رخساروں سے ان کے آنسو بہ رہے ہوتے۔ وہ چاہتے تھے کہ بریرہ ان کے پاس لوٹ آئیں۔ یہ دیکھ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان پر ترس آیا اور بریرہ کے پاس ان کی سفارش کرتے ہوئے فرمایا، اگر تم ان کے پاس لوٹ آتی۔ انہوں نے کہا، اے اللہ کے رسول، کیا آپ مجھے حکم دے رہے ہیں؟ آپ نے فرمایا، نہیں، میں تو بس سفارش کر رہا ہوں۔ انہوں نے کہا، تو پھر مجھے ان کی کوئی ضرورت نہیں۔ مومنوں کی جماعت، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دنیاوی معاملات میں سفارش کی کچھ جھلکیاں ہیں، اور جہاں تک آخرت کا معاملہ ہے تو اس دن لوگ سفارش کے کتنے محتاج ہوں گی جب بچہ بوڑھا ہو جائے گا اور بڑا ششدر رہ جائے گا، جب بندہ اکیلا تنہا کھڑا ہوگا، نہ مال ہوگا، نہ جاہ، نہ دوست ہوں گے، نہ فرزند، ہر آدمی اپنی کمائی اور عمل سے بندہ ہوگا، وہ اس چیز کو دیکھ رہا ہوگا جسے اس کے دو ہاتھوں نے آگے بھیجا ہوا ہے، جبکہ وہ اپنے مولا کے سامنے کھڑا ہوگا اور اپنے گناہوں اور خطاؤں کا اقرار کرتے ہوئے اپنے حق میں ہونے والی فیصلہ کا انتظار کرتے ہوئے اپنے نفس کا دفاع کر رہا ہوگا۔ اس دن آدمی اپنے بھائی سے اور اپنی ماں سے اور اپنے باپ سے اور اپنی بیوی اور اپنی اولاد سے بھاگے گا۔ ان میں سے ہر ایک کو اس دن ایسی فکر دامنگیر ہوگی جو اس کے لیے کافی ہوگی۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے قیامت کے دن سفارش کو اس شخص کے لیے رحمت بنایا جس کے لیے سفارش کی جائے گی اور شفاعت کرنے والے کے لیے اعزاز قرار دیا۔ لہذا فرشتے اور انبیاء سفارش کریں گے، شہداء اور نیک لوگ سفارش کریں گے، اور روزہ اور قرآن سفارش کریں گے۔ روزہ کہے گا، اے میرے رب، میں نے اسے دن میں کھانے اور شہوتوں سے روکا تھا، سو تو اس کے حق میں میری سفارش قبول فرما۔ اور قرآن کہے گا، میں نے اسے رات میں نیند سے روکا تھا، سو تو اس کے حق میں میری سفارش قبول فرما۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، چنانچہ ان دونوں کی سفارش قبول کی جائے گی۔ اسے امام احمد نے روایت کیا۔ شفاعت اللہ کے بندوں، تنہا اللہ کی ملکیت ہے۔ اللہ کا فرمان ہے، آپ کہہ دیجئے، ہر چیز کی شفاعت اللہ ہی کے لیے ہے، وہ نہ کسی نبی مرسل سے طلب کی جا سکتی ہے، نہ کسی مقرب فرشتہ سے، جے جائے کہ ان کے علاوہ کسی اور سے طلب کی جائے، وہ صرف تنہا اللہ سے طلب کی جا سکتی ہے، اور اللہ اپنے بندوں میں سے جسے چاہے گا اس سے نوازے گا۔ اور اللہ جل جلالہ کی عظمت، اس کے غلبہ، اس کے کمال بادشاہت میں سے یہ ہے کہ کوئی بھی جب ہی شفاعت کی جسارت کرے گا جب اللہ اس کی اجازت دے گا اور اس شخص سے راضی ہوگا جس کے لیے شفاعت کی جائے گی۔ اور بہت سے فرشتے آسمانوں میں ہیں جن کی سفارش کچھ بھی نفع نہیں دے سکتی، مگر ایک اور بات ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنی خوشی اور اپنی چاہت سے جس کے لیے چاہے اجازت دے دے، اور اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لانے والوں، ہر نبی کی دعا ہے جو اس نے دنیا میں مانگی ہے اور قبول ہوئی ہے۔ مگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی دعا کو قیامت کے دن اپنی امت کی شفاعت کے لیے رکھا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں میں جاہ کے لحاظ سے سب سے عظیم اور مقام و مرتبہ کے اعتبار سے سب سے بلند شفاعت کرنے والے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو قیامت کے دن کئی شفاعتوں سے مختص فرمایا، ان میں سے سب سے جلیل القدر شفاعت عظمیٰ ہے، یہی مقام ہے، محمود ہے، جس پر اگلے اور پچھلے سب آپ کی تعریف کریں گے۔ صحیحین میں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ جب قیامت کا دن ہوگا، اللہ اگلے اور پچھلے لوگوں کو ایک میدان میں جمع کرے گا، اور سورج ایک میل کے بقدر ان کے سروں کے اوپر ہوگا، وہ ننگے پیر، ننگے بدن، غیر مختون ہوں گی، بندوں کو شدت اور کرب لاحق ہوگا جس کی وہ نہ طاقت رکھیں گے نہ برداشت کر پائیں گے۔ اس دن جس کی مقدار 50,000 سال ہوگی، اللہ تعالیٰ اپنے بعد بندوں کو الہام کرے گا کہ رسولوں اور نبیوں کو تلاش کریں تاکہ فیصلہ کے لیے وہ اللہ کے نزدیک سفارش کریں۔ دن کی ہولناکی اور مقام کی شدت اور واحد قہار کے غضب کی وجہ سے وہ کسی نبی کے پاس نہیں آئیں گے، مگر وہ انہیں کسی دوسرے نبی کی طرف پھیر دے گا، یہاں تک کہ بالآخر وہ خاتم النبیین والمرسلین اور تمام اولاد آدم کے سردار کے پاس آئیں گے اور کہیں گے، اے محمد، آپ اللہ کے رسول اور خاتم النبیین ہیں، اور اللہ نے آپ کے اگلے اور پچھلے گناہ کو معاف کر دیا ہے، آپ ہمارے لیے اپنے رب کے پاس سفارش کریں، کیا آپ ہماری حالت کو نہیں دیکھ رہے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، چنانچہ میں چلوں گا اور عرش کے نیچے آؤں گا اور اپنے رب عز و جل کے سامنے سجدہ ریز ہو جاؤں گا، پھر اللہ مجھ پر اپنی حمد کے
کلمات اور اچھی تعریف کے ایسے دروازے کھول دے گا جو مجھ سے پہلے کسی کے لیے نہیں کھولے. پھر کہا جائے گا اے محمد اپنا سر اٹھاؤ, مانگو تمہیں دیا جائے گا, سفارش کرو تمہاری سفارش قبول ہوگی. چنانچہ میں اپنا سر اٹھاؤں گا اور کہوں گا میری امت اے میرے رب, میری امت اے میرے رب. پھر کہا جائے گا اے محمد تم اپنی امت کے ان لوگوں کو جن پر کوئی حساب نہیں جنت کے دروازوں میں سے دائیں دروازے سے داخل کرو, وہ اس کے علاوہ دوسرے دروازوں میں بھی لوگوں کے شریک ہیں. چنانچہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت سے کچھ لوگ جنت میں بغیر حساب و عذاب کے داخل ہوں گے. سنن ترمذی میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے رب نے مجھ سے وعدہ کیا ہے کہ میری امت میں سے 70,000 لوگوں کو بغیر حساب و عذاب کے جنت میں داخل کرے گا, ہر ہزار کے ساتھ 70,000 ہوں گے, اور ان کے علاوہ اللہ کی مٹھیوں میں سے 3 مٹھی بھر بھی ہوں گے. اللہ کا فضل عظیم ہے اور وہ بڑا مہربان بڑا کرم کرنے والا ہے. امت مسلمہ, اس میدان میں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کئی شفاعتیں ہوں گی, ان میں سے مومنوں کے لیے جنت کا دروازہ کھولنے کی شفاعت. وہ اس طرح کے مومن جب جنت کے پاس آئیں گے تو اس کے دروازے بند پائیں گے. چنانچہ وہ آدم علیہ السلام کے پاس آئیں گے اور کہیں گے اے ہمارے باپ ہمارے لیے جنت کا دروازہ کھلوائیے. وہ کہیں گے تمہیں تو جنت سے تمہارے باپ آدم کے گناہ ہی نے نکالا ہے, میں اس کا اہم نہیں ہوں. پھر وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے شفاعت طلب کریں گے, جیسا کہ صحیح مسلم میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں قیامت کے دن جنت کے دروازے کے پاس آؤں گا اور اسے کھلواؤں گا. نگرا پوچھے گا آپ کون ہیں, میں کہوں گا محمد. وہ کہے گا آپ ہی کا مجھے حکم دیا گیا ہے, آپ سے پہلے کسی کے لیے نہیں کھولوں گا. قیامت کے دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت میں سے آپ کی امت میں سے ان اہل کبائر کے لیے شفاعت ہے جو جہنم میں داخل ہو چکے ہوں گے. سنن ابی داؤد میں ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری شفاعت میری امت کے اہل کبائر کے لیے ہوگی. معجم طبرانی میں حسن سند کے ساتھ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اہل قبلہ میں سے اتنے لوگ جہنم میں داخل ہوں گے جن کا شمار اللہ کے سوا کوئی نہیں کر سکتا ہے, کیونکہ انہوں نے اللہ کی نافرمانی کی ہوگی, اس کی نافرمانی کی جرات کی ہوگی, اور اس کی اطاعت کی نافرمانی کی ہوگی, اور مجھے شفاعت کی اجازت دی جائے گی. چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جبار کے عرش کے نیچے سجدہ ریز ہوں گے, اور اہل توحید میں سے جو جہنم میں چلے گئے ہیں ان کے لیے سفارش کریں گی, رحمان آپ کے لیے حد متعین کرے گا, پھر انہیں جہنم سے نکالیں گے, پھر آپ واپس آئیں گے اور دوبارہ سے بارہ اور چوبارہ شفاعت کریں گے. یہاں تک کہ صحیح بخاری میں آیا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پھر میں چوتھی بار واپس آؤں گا اور حمد کے ان کلمات سے اس کی حمد کروں گا, پھر اس کے سامنے سجدہ میں گر جاؤں گا. کہا جائے گا اے محمد اپنا سر اٹھاؤ, کہو تمہیں سنا جائے گا, مانگو تمہیں دیا جائے گا, سفارش کرو تمہاری سفارش قبول کی جائے گی. چنانچہ میں کہوں گا اے میرے رب ان لوگوں کے حق میں مجھے اجازت دے جنہوں نے لا الہ الا اللہ کہا ہے. اللہ کہے گا میری عزت جلال کبریا اور عظمت کی قسم میں جہنم سے ان لوگوں کو ضرور نکالوں گا جنہوں نے لا الہ الا اللہ کہا ہے. اے توحید والو, مؤمنوں پر اللہ کے کرم میں سے یہ ہے کہ اس نے انہیں قیامت کے دن سفارشی بنایا ہے. چنانچہ ان کے بھائیوں اور دوستوں میں سے جو لوگ جہنم میں چلے گئے ہیں ان کے لیے رحمان رحیم کے پاس سفارش کریں گے, قریب اپنے قریب کے لیے اور دوست اپنے دوست کے لیے سفارش کرے گا. ان میں سے کوئی تو لوگوں کے کچھ گروہوں کے لیے سفارش کرے گا, کوئی قبیلے کے لیے سفارش کرے گا, کوئی جماعت کے لیے سفارش کرے گا, اور کوئی ایک آدمی کے لیے سفارش کرے گا, یہاں تک کہ وہ جنت میں داخل ہو جائیں گے. صحیح مسلم میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب مومن جہنم سے نجات پائیں گے تو اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے, تم میں سے کوئی پورا پورا حق وصول کرنے کے معاملے میں اس قدر اللہ سے منت اور درخواست کرنے والا نہیں جس قدر قیامت کے دن مومن اللہ سے اپنے ان مسلمان بھائیوں کے بارے میں کریں گے جو آگ میں ہوں گے.
وہ کہیں گے ہمارے رب وہ ہمارے ساتھ روزہ رکھتے تھے نماز پڑھتے تھے اور حج کرتے تھے ان سے کہا جائے گا جنہیں تم جانتے ہو انہیں نکال لو ان کے چہرے آگ پر حرام کر دیے جائیں گے اور وہ بہت سے لوگوں کو نکال لیں گے بعض مومن جب جنت میں اپنے بھائیوں کو نہیں پائیں گے تو وہ جلدی انبیاء کے پاس آ جائیں گے تاکہ زمین و آسمان کے خالق کے پاس ان کے لیے سفارش کریں تبرانی کے معجم اوسط میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اہل جنت کچھ لوگوں کو ڈھونڈیں گے جنہیں وہ دنیا میں جانتے تھے چنانچہ وہ انبیاء کے پاس آئیں گے اور ان کا ذکر کریں گے انبیاء ان کے لیے سفارش کریں گے اور ان کی سفارش قبول کی جائے گی امام طبری رحمہ اللہ نے کہا قتادہ جب فما للناس من شافعین ولا صدیق حمیم یعنی اب تو ہمارا کوئی سفارش بھی نہیں اور نہ کوئی قریبی دوست ہے پڑھتے تو فرماتے اللہ کی قسم وہ جانتے ہیں کہ دوست اگر نیک ہوگا تو فائدہ دے گا اور اگر قریبی نیک ہوگا تو سفارش کرے گا ایمانی بھائیو قیامت کے دن جب شفاعتیں پوری ہو جائیں گی اور جہنم میں لا الہ الا اللہ والوں میں سے کچھ باقی رہ جائیں گے تو اللہ جل وعلا فرمائے گا جیسا کہ صحیح مسلم میں ہے فرشتوں نے شفاعت کی نبیوں نے سفارش کی اور مؤمنوں نے سفارش کی اب صرف ارحم الراحمین بچا ہے چنانچہ وہ آگ سے ایک مٹھی نکالے گا اور اس جہنم سے کچھ ایسے لوگوں کو نکالے گا جنہوں نے کبھی کوئی کار خیر کیا ہی نہیں وہ جلا ہوا کوئلہ ہو جائیں گے اللہ انہیں جنت کے دہانے پر موجود نہر میں ڈالے گا جسے نہر حیات کہا جاتا ہے وہ ویسے نکلیں گے جیسے دانا سیلاب کے خس و خاشاک میں نکلتا ہے وہ موتی کے مانند نکلیں گے ان کی گردنوں پر مہریں ہوں گی انہیں اہل جنت پہچانیں گے کہ اللہ کی وہ آزاد کردہ بندے ہیں جن کو اللہ نے بغیر کسی عمل کے جو انہوں نے کیا ہو اور بغیر کسی نیکی کے جو انہوں نے آگے بھیجی ہو جنت میں داخل کر دیا ہے پھر وہ فرمائے گا جنت میں داخل ہو جاؤ اور جو تمہیں نظر آئے وہ تمہارا ہے اس پر وہ کہیں گے اے ہمارے رب تو نے ہمیں وہ کچھ دیا ہے جو جہان والوں میں سے کسی کو نہیں دیا تو وہ فرمائے گا تمہارے لیے میرے پاس اس سے بڑھ کر ہے وہ کہیں گے اے ہمارے رب اس سے بڑھ کر کون سی چیز ہو سکتی ہے وہ فرمائے گا میری رضا کہ اس کے بعد میں تم سے کبھی ناراض نہیں ہوں گا اے ہمارے رب تیری ذات پاک ہے تو کتنا بڑا مہربان ہے تو کتنا بردبار ہے اور کتنا فیاض ہے اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے لوگو اپنے رب سے ڈرو اور اس دن کا خوف کرو جس دن باپ اپنے بیٹے کو کوئی نفع نہ پہنچا سکے گا نہ بیٹا اپنے باپ کا ذرا سا بھی نفع کرنے والا ہوگا یاد رکھو اللہ کا وعدہ سچا ہے دیکھو تمہیں دنیا کی زندگی دھوکے میں نہ ڈالے اور نہ دھوکے باز شیطان تمہیں دھوکے میں ڈال دے اللہ میرے لیے اور آپ کے لیے قرآن و سنت میں برکت دے اور مجھے اور آپ کو ان دونوں کی آیات اور حکمت سے فائدہ پہنچائے میں اپنی یہ بات کہہ رہا ہوں اور اللہ سے اپنے لیے اور آپ کے لیے ہر گناہ اور خطا کی مغفرت طلب کرتا ہوں آپ اس سے مغفرت طلب کریں بے شک وہ بڑا بخشنے والا ہے ہر طریق کی تعریف اللہ کے لیے ہے جس نے اپنے رسول کو ہدایت اور دین حق کے ساتھ بھیجا تاکہ ہر دین پر اسے غالب کرے اور بطور گواہ اللہ کافی ہے اور میں اللہ کا اقرار کرتے ہوئے اور اسے ایک جانتے ہوئے گواہی دیتا ہوں کہ ایک اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں اس کا کوئی شریک نہیں اور میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد اس کے بندہ اور رسول ہیں اللہ درود نازل فرمائے آپ پر آپ کے اہل خانہ پر اور صحابہ پر اور بہت زیادہ سلامتی نازل فرمائے اما بعد مومنوں کی جماعت قیامت کے دن شفاعت صرف توحید و اخلاص والوں کے لیے ہی ہوگی اللہ تبارک و تعالی نے مشرکوں کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا کہہ دیجئے کہ اللہ کے سوا جن جن کا تمہیں گمان ہے سب کو پکار لو نہ ان میں سے کسی کو آسمانوں اور زمینوں میں سے ایک ذرہ کا اختیار ہے نہ ان کا ان میں کوئی حصہ ہے نہ ان میں سے کوئی اللہ کا مددگار ہے
شفاعت بھی اس کے پاس کچھ نفع نہیں دیتی بجز ان کی جن کے لیے اجازت ہو جائے. اللہ سبحانہ نے نفی کی ہے کہ بادشاہت اس کے سوا کسی اور کی ہو، یا خیر یا شر میں، یا نفع یا نقصان میں اس کا کوئی مددگار یا شریک ہو. اس کے بعد شفاعت ہی بچتی ہے، اور اللہ جل جلالہ نے واضح کر دیا ہے کہ وہ صرف اسے فائدہ دے گی جس کے لیے وہ اجازت دے. صحیح ابن حبان میں ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میرے پاس رات میں ایک فرشتہ آیا اور اس نے مجھے شفاعت اور اس بات کے درمیان اختیار دیا کہ میری آدھی امت جنت میں داخل ہو، تو میں نے شفاعت کو اختیار کیا. صحابہ نے درخواست کی، اے اللہ کے رسول، آپ کو اللہ کا واسطہ، آپ ہمیں آپ کی شفاعت کے مستحق لوگوں میں شامل کر لیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو یہاں حاضر ہے اسے گواہ بناتا ہوں کہ میری شفاعت میری امت کے ان لوگوں کے لیے ہے جو اس حال میں مریں کہ اللہ کے ساتھ کسی چیز کو شریک نہ ٹھہراتے ہوں. تو لوگوں میں قیامت کے دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت سے سب سے شاد کام وہ ہوگا جو اپنے دل سے خالص لا الہ الا اللہ کہے اور نماز پڑھنے والوں میں سے ہو، کیونکہ اسلام میں اس کا کوئی حصہ نہیں جو نماز کو چھوڑ دے. صحیح مسلم میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آدمی اور شرک و کفر کے درمیان فاصلہ نماز کا چھوڑنا ہے. سو جس نے عزبت والے اللہ کے ساتھ شرک کیا یا نماز پڑھنے والوں میں سے نہیں ہوا، وہ شفاعت کرنے والوں کی شفاعت سے محروم ہوگا. اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا، ہر شخص اپنے اعمال کے بدلے میں گروی ہے، مگر دائیں ہاتھ والے کی وہ بہشتوں میں بیٹھے ہوئے گنہ گاروں سے سوال کرتے ہوں گے، تمہیں دوزخ میں کس چیز نے ڈالا؟ وہ جواب دیں گے کہ ہم نمازی نہ تھی، نہ مسکینوں کو کھانا کھلاتے تھے، اور ہم بحث کرنے والے انکاریوں کا ساتھ دے کر بحث و مباحثہ میں مشغول رہا کرتے اور روز جزا کو جھٹلاتے تھے، یہاں تک کہ ہمیں موت آ گئی، بس انہیں سفارش کرنے والوں کی سفارش نفع نہ دے گی. اور ہانک پکار کے دن لوگوں میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سب سے قریب وہ لوگ ہوں گے جو دنیا میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر سب سے زیادہ درود پڑھنے والے ہیں. اور صحیح مسلم میں ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم مؤذن کو سنو تو تم وہی کہو جو مؤذن کہی، پھر مجھ پر درود پڑھو، جو مجھ پر ایک بار درود پڑھے گا اللہ اس پر 10 بار رحمت نازل فرمائے گا، پھر میرے لیے وسیلہ مانگو، اور وسیلہ جنت میں وہ مقام ہے جو اللہ کے بندوں میں سے صرف ایک بندے کے لیے زیبا ہے، اور مجھے امید ہے کہ بندہ میں ہوں گا. سو جس نے میرے لیے وسیلہ مانگا اس کے لیے شفاعت واجب ہو گئی. قیامت کے دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کے اسباب میں سے نیک اعمال کی کثرت ہے. مسند امام احمد میں ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے خادم سے فرمایا، کیا تمہیں کوئی حاجت ہے؟ اس نے کہا، میری حاجت یہ ہے کہ آپ قیامت کے دن میرے لیے سفارش کریں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تب تم کثرت سجدہ سے میری مدد کرو. مسند امام احمد بن ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما سے مروی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص مدینے میں مرنے کی استطاعت رکھے وہ ایسا کرے، میں اس شخص کی سفارش کروں گا جو مدینے میں وفات پائے. سو اس شخص کے لیے مبارکباد جس نے مدینے میں رہائش اختیار کی، اور کیا ہی اس شخص کی سعادت مندی جو مدینے میں قیام کو لازم پکڑے، یہاں تک کہ اس کی سرزمین پر اسے موت آ جائے، اور اس کی بدولت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعتوں میں سے کسی شفاعت سے سرفراز ہو جائے.